बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, बरसों पुराना ख्वाब पूरा हुआ आसिफ जरदारी का और शायद बेनज़ीर भुट्टो की रूस से किया हुआ वादा भी पूरा हो गया। पीपल्स पार्टी के पुराने कारकुनों के ख्वाब पूरे हो गए और बिलाखिर आसिफ जरदारी शरीफों में फूट डलवाने में कामयाब हो गए हैं और परवेज़ इलाही के नाम पर दो बड़े नवाज लीग के इस वक्त आमने सामने हैं। शदीद इख्तिलाफात का शिकार हो गई है नवाज लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी सड़कों पर आने के लिए तैयार है। ये तमाम तर मामलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आसिफ जरदारी, जिन्हें हमेशा से मुफाहमत का बादशाह कहा जाता है और जिनके जहन में कुछ पुराने बदले नवाज लीग के हवाले से मौजूद हैं, और इस वक्त नवाज लीग के जराए ये दावा कर रहे हैं, चंद जराए जो कि इन तमाम तर चीजों से दूर थे, यानी ख्वाजा आसिफ और शाहिद खकान अब्बासी और मरियम नवाज के ग्रुप के कुछ लोग, वो ये दावा कर रहे हैं कि हमेशा जब पीडीएम जो है वो तहरीक चलाने की तरफ जाती है, चाहे वो इस्तीफों देने के हवाले से मामला हो, लॉन्ग मार्च का मामला हो, तो ऐन उसी मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक्टिव होती है और जिसके बाद पीडीएम में नवाज लीग में फूट डलवा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फायदा पहुंचाया जाता है। ऐसा कहना है मरियम नवाज और उनके हामी कारकुनों का। लेकिन अब भी ताजा तरीन सूरत हाल क्या पैदा हुई आपके सामने है जनाब के आसिफ अली जरदारी अचानक एक्टिव हुए और मरियम नवाज को बिल्कुल साइड लाइन किया उन्होंने और डायरेक्ट पहुंचे मुलाकात करने के लिए शहबाज शरीफ से। वहां उन्होंने पहले शहबाज शरीफ से एक कहानी डाली उनकी वजारत उज़्मा के हवाले से, और उसी दौरान फिर कहानी डाली जनाब हमजा शहबाज का भी पहले उन्होंने नाम लिया कि उनको वज़ीर आला पंजाब के लिए लाएंगे, लेकिन वजारत उज़्मा के हवाले से उनका नाम उनके जरिए और बिलावल के जरिए पेश करने के बाद, उसके बाद जब वो चौधरी बरादरान के पास पहुंचे तो वहां उन्होंने चौधरी बरादरान से भी कुछ इस किस्म की बातें की कि वजारत आला पंजाब अब आपका हक बनता है अगर आप हमारा साथ दें तहरीक अदम एतमाद के हवाले से। उसके बाद फिर जब दोबारा शहबाज शरीफ से रब्ता हुआ और शहबाज शरीफ भी जब जो है वो चौधरी साहबान से मिले तो आसिफ जरदारी की बातों के ऊपर अमल करते हुए, उन्हीं की पट्टी पढ़ते हुए उन्हें चौधरीयों को वजारत आला पंजाब की भी ऑफर कर डाली, बगैर मरियम नवाज और उनके ग्रुप से मशवरे से और बगैर नवाज शरीफ से भी बात किए हुए उनके मशवरे के बाद। और इसी दौरान जब अखबारात में, टीवी चैनल्स पर, मीडिया पर यह खबरें आना शुरू हुई तो नवाज लीग के अंदर जो मरियम नवाज का ग्रुप है, जिसमें खास तौर से ख्वाजा आसिफ और शाहिद खकान अब्बासी हैं, उनके लिए यह किसी तौर कबूल नहीं था और उनका यह कहना था कि यह नून लीग के अंदर फूट डलवाने की साजिश है। और इसी दौरान कुछ इस किस्म की खिलाफात भी सामने आई कि ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ट्रंप कार्ड यानी कि जो है वो चौधरी निसार की सूरत में मौजूद हैं और उनके साथ परवेज खटक के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के राब्ते हैं, जो कि मुस्तकबिल में पंजाब की सियासत में इंतहाई अहम किरदार अदा कर सकते हैं। फिर हुआ क्या हुआ जनाब, इस तरह से कि मैंने जब ये जो है वो अपनी इन्हीं वीडियोस के अंदर ये मामला आपके सामने रखा था, आपको ये बताने की कोशिश की थी कि मीडिया के ऊपर एक मखसूस तासुर जो है वो इस हवाले से फैलाने की कोशिश की जा रही है, और बाद में मीडिया के जरिए भी चाहे जितने बड़े टीवी चैनल्स हैं उन्होंने इन खबरों की तस्दीक की कि वाकई परवेज इलाही को इस हवाले से ऑफर हुई है। और उसके बाद ये खबरें आना शुरू हुई कि परवेज इलाही और चौधरी बरादरान ने एक चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया है जो कि बिल्कुल ही नामुमकिनात में से शामिल है। उस चार्टर ऑफ डिमांड की तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि आखिरकार इस लड़ाई के पीछे इस मामले के अलावा और क्या वजूहात हैं, क्योंकि आज ये मामला उस वक्त खुलकर सामने आया जबकि अपने पसंदीदा टीवी चैनल से जो है जिसका नाम जियो टीवी है, जंग ग्रुप है, उनसे बात करते हुए नवाज लीग के दो अहम तरीन रहनुमा फट पड़े और इस मामले के ऊपर खुलकर बोले, जिनमें एक रहनुमा है राना सनाउल्लाह और दूसरे हैं मोहम्मद जुबैर। अब ये बात आप अच्छी तरह से जानते समझते हैं, हम इसी प्लेटफॉर्म पर आपको बता चुके हैं कि राना सनाउल्लाह का ताल्लुक शहबाज शरीफ के ग्रुप के साथ है और उन्हें उस कमेटी का भी हिस्सा बनाया गया है जो कि तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बंदे पूरे करेगी, और ख्वाजा साद रफीक भी और सरदार अयाज सादिक इसमें उनके साथ शामिल हैं। जबकि दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ, शाहिद खकान अब्बासी का दूर दूर तक नामो निशान नहीं। ख्वाजा आसिफ इससे पहले भी माजी में भी पीपल्स पार्टी और आसिफ जरदारी के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर चुके हैं। और फिर आज दो अहम तरीन खबरें सामने आई। पहले तो जनाब राना सनाउल्लाह की जानिब से यह बयान सामने आया, उन्होंने कहा कि जनाब वो वज़ारत आला की कुर्सी परवेज इलाही को देने की तस्दीक करते हैं। यह किस्म का बड़ा ब्लास्ट था जो कि नवाज लीग की सफ़ों से जो है वो सामने आया। तो फौरी तौर पर इस ब्लास्ट के ऊपर काबू पाना, क्योंकि
نون لیگ کے لیے ضروری تھا، کیونکہ معاملات مریم نواز کے گروپ کے ہاتھ سے نکل رہے تھے اور یہ بھی نظر آ رہا تھا کہ شہباز شریف کے ہاتھ میں تمام تر معاملات جو ہیں وہ چلے جائیں گے۔ لیکن اس کے بعد پھر انٹری ہوتی ہے جناب مریم نواز کے ترجمان کی۔ مریم نواز کے ترجمان محمد زبیر، وہ اس حوالے سے جو کہ مریم نواز کی ترجمانی کے حوالے سے خاصی شہرت بھی رکھتے ہیں، اور مریم نے یہ بھی کہا تھا کہ ان کے ذاتی معاملات سے ان کا کوئی تعلق نہیں، جبکہ ان کی ویڈیو اور تصویروں والا معاملہ آیا تھا۔ خیر، محمد زبیر کا یہ بیان سامنے آیا، انہوں نے کہا کہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانا بالکل بھی ہماری ترجیح نہیں ہو سکتی۔ اب یہ ہے وہ معاملہ کہ جس پر بالکل آمنے سامنے آگے نواز لیگ کے دو اہم ترین رہنما، اور یہ سارا کھیل کھیلا آصف زرداری نے۔ ہم ان ویڈیوز میں آپ کو بھی بتاتے رہے کہ کس طرح سے نواز لیگ کو ایک بڑا سرپرائز ملنے والا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آصف زرداری اور پرویز الہی تمام تر چیزوں سے آگاہ ہیں، کیونکہ چارٹر آف ڈیمانڈ کی صورت میں جو کچھ ذرائع کے ذریعے معاملات آگے پہنچائے گئے وہ یہ تھے کہ جو آصف زرداری نے نواز لیگ کو یہ کہا کہ پہلے آپ پرویز الہی کے حوالے سے باقاعدہ طور پر اعلان کریں میڈیا کے اوپر کہ ہم جناب پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنائیں گے، اس کے بعد پھر پہلے پنجاب کے اندر تحریک عدم اعتماد لے کر آئیں، پنجاب میں عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ پنجاب کو پاکستان تحریک انصاف کے جو ہیں انہیں گھر بھجوائیں، اس کے بعد پھر پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب کا امیدوار بنائیں، پھر انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب بنوائیں، اور اس کے بعد پھر اگر مرکز میں تحریک عدم اعتماد لے کر آئیں تو پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ ہوگی، اور کاف لیگ کی جانب سے بھی آپ کو ہم یہ یاد دہانی کراتے ہیں کہ کاف لیگ بھی آپ کے ساتھ ہوگی۔ اب ان تمام تر چیزوں سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو سٹیپ بائی سٹیپ میں نے چیزیں آپ کے سامنے رکھی، کیونکہ جمعیت علماء اسلام کی، نواز شریف کی اور مریم نواز کی فی الفور یہ خواہش ہے پنجاب کی بجائے کہ وہ مرکز میں کسی نہ کسی طریقے سے فوری طور پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے کر آئیں اور کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ انہیں گھر بھجوائیں۔ لیکن اس کے برخلاف یہ تجویز پیپلز پارٹی کی جانب سے سامنے آئی، اور کاف لیگ کو آگے کرتے ہوئے، کیونکہ کاف لیگ چودھری برادران اور آصف زرداری کے درمیان اچھے تعلقات ہیں ماضی کے، اور ان کے کندھوں پر بندوق رکھتے ہوئے یہ کہا گیا کہ جناب آپ پہلے پرویز الہی کو آگے لائیں اور اس کے بعد تمام تر معاملات ہوں گے۔ یعنی کہ ان تمام تر چیزوں کو جاننے کے باوجود کہ مارچ کا مہینہ انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے، خاص طور پہ 2 اپریل سے پہلے، اور اس کے بعد نواز لیگ اور جمعیت علماء اسلام یہ سمجھتے ہیں، مریم نواز یہ سمجھتی ہیں کہ معاملات ان کے کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے، اور وہ ہر صورت عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے گھر بھجوانا چاہتے ہیں 2 اپریل رمضان سے پہلے، کیونکہ اس کے بعد پھر رمضان، پھر چھوٹی عید، بڑی عید، محرم، اسی دوران بلدیاتی انتخابات، اور اس کے بعد ستمبر میں جرنیلوں ججوں کی تعیناتیاں، اور اس کے بعد نومبر میں اہم ترین اور بڑی تعیناتی نئے آرمی چیف کے حوالے سے، اور اگر اس تک عمران خان سموتھلی معاملات کو لے جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر جمعیت علماء اسلام اور نواز لیگ کی سیاست انہیں نظر آ رہا ہے کہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی۔ یہی وہ خطرہ تھا کہ جس کے باعث وہ چاہتے تھے کہ تمام تر معاملات فی الفور طے ہوں، لیکن اب تازہ ترین اطلاعات کے مطابق جب معاملہ اسپیکر کے حوالے سے تحریک عدم اعتماد کا آ گیا، پنجاب کے حوالے سے تحریک عدم اعتماد کا آ گیا، تو عمران خان وزیر اعظم پاکستان کے حوالے سے تحریک عدم اعتماد کا معاملہ پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ کے بعد جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، یعنی 15 مارچ کے بعد، اور 15 مارچ سے ٹھیک 7-8 دن بعد پی ڈی ایم کا اپنا بھی پلان ہے لانگ مارچ کا، اور ان کی صفوں میں اب یہ سوال بڑی تیزی کے ساتھ گردش کر رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ان کی بات نہیں مانی۔ وہ 27 فروری کو اپنے لانگ مارچ کے لیے تیار ہیں، جو کہ کراچی سے اسلام آباد کی طرف آئے گا۔ اس کے بعد اگر دوسرے ہفتے میں عدم اعتماد لایا بھی جاتا ہے تو کیا اس سے پہلے پنجاب کے اندر یہ تمام معاملات میں عدم اعتماد لایا جا سکے گا کہ نہیں، کہ اس کے بعد پھر وہ 15 مارچ تک اسلام آباد کی جانب بڑھیں، اور اس کے بعد کیا پھر وہ لانگ مارچ کر پائیں گے، یا ان کے لانگ مارچ سے پہلے اتنی میڈیا کوریج پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ کی ہو جائے گی کہ اس معاملے کو بالکل گول مول ہی کر دیا جائے گا۔ اب یہ ہے وہ نقطہ اور یہ ہے وہ سوال کہ جس کے اوپر نون لیگ کی صفوں کے اندر بے چینی ہے کہ ہمیشہ جب پی ڈی ایم کوئی بھی مومنٹم بنانے کی کوشش کرتی ہے تو اچانک آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی آتے ہیں اور نہ صرف ساری بساط الٹ جاتی ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جس قسم کا کریڈٹ وہ لینا چاہتے ہیں وہ سارا کریڈٹ بھی پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ لے اڑتی ہے۔ اور اس طرح سے اسی دوران پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی سڑکوں کے اوپر آنے کا اعلان کیا گیا ہے ایک ٹرمپ کارڈ کی صورت۔
جو پاکستان تحریک انصاف کی سندھ کی قیادت ہے وہ ٹف ٹائم دینے جا رہی ہے سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو۔ اور اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ وزارت داخلہ سے پیپلز پارٹی نے اپنے لانگ مارچ کے حوالے سے جو کہ 27 فروری سے 8-9 مارچ تک ہونے جا رہا ہے سیکیورٹی مانگی تھی، اور اس سے پہلے سندھ کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے اپنے لانگ مارچ کے لیے سیکیورٹی مانگی، اور جس پر بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ وزارت داخلہ نے جو وفاقی وزارت داخلہ ہے انہوں نے محکمہ داخلہ سندھ کو ہدایت کر دی ہے کہ وہ سندھ حقوق ریلی جو کہ پاکستان تحریک انصاف، MKM اور دیگر قوم پرست جماعتوں کے کارکنان پر مشتمل ہوگی، ان کو سیکیورٹی فراہم کی جائے۔ اس طرح سے پیپلز پارٹی اب اس صورت میں کسی صورت انکار نہیں کر سکتی کہ جو کام وہ مرکز میں کرنا چاہتی ہے اس سے وہ پاکستان تحریک انصاف کو سندھ میں کیسے روک سکتی ہے۔ یہ تھی جو جناب تازہ ترین اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔